بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام ہی قرآنی وظائف ایڈوائزر کے قابل عزت قابل احترام پیارے دوستو میں ہوں آپ کا خادم محمد مظہر صدیق چشتی جو کہ آج پھر آپ کے لیے ایک وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں اور اللہ کریم کی پاک ذات سے امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور جو آج میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں امید کرتا ہوں کہ وہ بھی آپ پورے یقین کے ساتھ اپنی زندگی میں پڑھنے کا معمول بنا لیں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل قرآنی وظائف ایڈوائزر کی ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو میری آپ سے نہایت ہی مہربانہ گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل قرآنی وظائف ایڈوائزر کو سبسکرائب بھی کر لیں اور لائک شیئر کرنا بھی ہرگز مت بھولیں۔ تو دوستو بڑھتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب۔ دوستوں کوئی بھی وظیفہ ہو، ورد ہو، نئی کام ہو، اس کو کرنے سے پہلے ضروری یہ ہے کہ آپ اس کی نیت فرما لیں اور نیت آپ ہمیشہ یہ رکھیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول ہم سے راضی ہو جائیں، اور آپ یقین کریں جناب کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہو جائیں گے، ہماری تمام نیک جائز تمنائیں حاجات پوری ہو جائیں گی۔ ہماری ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا حاصل کرنا، ان کی خوشنودی حاصل کرنا ہوتی ہے۔ آپ ہمارے اس نیک کار خیر میں، اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے ہمدردوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ممکن ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی ضرورت مند کو، کسی حاجت مند کو یہ سننے کا موقع ملے اور وہ اس پہ عمل کرنے لگے اور اس کے عمل کرنے سے اس کی زندگی میں تبدیلی آ جائے، بدلاؤ آ جائے، تو اس سے آپ کو، مجھے اور ہم سب کو یہی فائدہ حاصل ہوگا کہ آپ کی، میری اور ہم سب کی ذریعہ نجات و مغفرت بن سکتا ہے۔ دوستو ہمیں زندگی میں لمحہ و لمحہ یہی فکر رکھنی چاہیے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہو جائیں، خواہ وہ کسی بھی طرح سے ہو جائیں۔ تو دوستو بڑھتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب۔ نہایت ہی غور اور توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اللہ کریم مجھے حق کہنے کی، آپ کو حق سننے کی اور ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو جو آج میں آپ کے لیے وظیفہ لے کر آیا ہوں وہ اللہ کریم کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ اللہ کریم کے تمام ہی نام باعث برکت، باعث رحمت، باعث عظمت ہیں، انہی میں سے ایک یا متینو، اے بہت مضبوط، اس سے متعلق آج وظیفہ ہے۔ آپ نہایت غور اور توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی اس کو ضرور شیئر کریں۔ تو دوستو سماعت فرمائیے، اللہ کریم کا نام یا متینو، اے بہت مضبوط، اگر ماں کا دودھ کم ہو گیا ہو تو یہ اسم یا متینو کاغذ پر لکھ کر پانی میں گھول کر خود پیئے اور کچھ چھاتی پر لگایا جائے تو انشاءاللہ عزوجل دودھ میں زیادتی ہوگی۔ اگر اولاد دفق و فجق میں مبتلا ہو جائے تو 10 مرتبہ پڑھ کر اس پر دم کریں اور بچوں سے بھی اس کا ورد کروائیں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ کے اس پاک اور بابرکت نام یا متینو سے بے حد فائدے اور فضیلت اور آپ کو کرم فضل اللہ کریم آپ پہ ہو کریں گے۔ اللہ کریم کے نام، تمام ہی نام باعث برکت ہیں، باعث رحمت ہیں، باعث عظمت ہیں، انہی میں سے ایک یا متینو کی فضیلت آپ نے سنی۔ دوستو اگر کسی میری بہن کی یعنی کہ ماں کا دودھ کم ہو گیا ہو تو اس سے متعلق ہے یہ کہ اس کو چاہیے کہ وہ اس اسم یا متینو کو کاغذ پر لکھ کر پانی میں گھول کر خود بھی پیئے اور اپنی چھاتی پر بھی، کچھ چھاتی پر بھی لگایا جائے تو انشاءاللہ دودھ ان کا اضافہ ہو جائے گا، بڑھ جائے گا، اللہ کریم کے اس پاک نام سے یہ برکت حاصل ہوگی۔ اور اگر اولاد دفقس و فجقس میں مبتلا ہو جائے یعنی کہ یہ کوئی بیماریاں ہیں، اگر ان کو یہ چھوٹی موٹی بیماریاں لگ جائیں تو چاہیے کہ 10 مرتبہ پڑھ کر
इस पर दम करें और छोटे छोटे बच्चों से इसका विर्द भी करवाएं तो इंशाल्लाह वो बच्चों से बीमारी भी जाती रहेगी और उनको फायदा हासिल होगा, वो सेहतमंद और तंदुरुस्त भी रहेंगे और अल्लाह की हिफ्ज व ईमान में भी रहेंगे। तो दोस्तों नमाज 5 वक्त बाजमात तकबीर उल्लाह के साथ पढ़ें। नमाज हर बुराई से रोकती है, नमाज हमारे दिन का सतून है, नमाज प्यारे आका अलैहिस्सलाम की आँखों की ठंडक है, नमाज बंदे और रब के दरमियान, रब और बंदे के दरमियान एक बेहतरीन और मजबूत ताल्लुक है, बेहतरीन और मजबूत रिश्ता है। तो दोस्तों तौबा और इस्तग़फ़ार भी खूब खूब करें कि तौबा और इस्तग़फ़ार करने वाले तमाम अशख़ास को अल्लाह करीम बेहद पसंद करता है, चाहे वो बूढ़ा हो, बच्चा हो, जवान हो, मर्द हो या औरत हो, लेकिन ख़ास तौर को पे उसको पसंद करता है जो नौजवान तौबा करे, नौजवान मर्द या औरत तौबा करे। और दोस्तों सरकार अलैहिस्सलाम की ज़ाते अक़दस पर दुरूद व सलाम के बेहद नजराने पेश करें, खूब अकीदत प्यार मोहब्बत और खुशू और खुजू के साथ सरकार अलैहिस्सलाम पर दुरूद शरीफ और सलाम दुरूद व सलाम पढ़ें। हमारा आज का मौजू यहीं पे इख्तिताम पज़ीर हुआ, इंशाअल्लाह फिर दोबारा किसी और मौजू के साथ किसी और वजीफे के साथ हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए अल्लाह आपका मेरा और हम सबका हामी व नासिर हो।